یاخودپورہ حلقہ اسمبلی کے بلدی ڈیویژن رین بازار کا رکن اسمبلی سید احمد پاشا خادری نے آج پیدل دورہ کرتے ہوئے بلدی مسائل کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر سیوریج بورڈ کے مینیجر مکرم، بلدیہ کے اے ای انصاری، کارپوریٹر واسع الدین، مقامی مجلسی قائدین و دیگر موجود تھے۔ اس دوران رکن اسمبلی نے سیوریج کے کاموں کو جلد تکمیل کرنے کی متعلقہ عہدیداروں کو ہدایت دی۔ سیوریج بورڈ سیوریج کی لائن اوور فلو ہو رہی تھی کئی دنوں سے، وہاں کے لوگ اطلاع دیے تھے، وہاں جا کر میں واٹر ورکس سیوریج بورڈ کے لوگوں کو بتایا، ان شاء اللہ وہ کچھ مہینوں کا کام ہے، اس کے بعد وہ پانی کا بہنا بند ہو جائیں گا۔ عظمت نگر میں بھی کچھ کام بتایا تھے، تھوڑا سا کرے تھوڑا باقی ہے، وہاں پر بھی وہ کاموں کی نشاندہی کی گئی۔ سیوریج بورڈ کے مکرم صاحب مینیجر نے کہا کل دن میں لگا کے وہاں کام ختم کر دیں گے، اور بلدیہ کے سپروائزر اے ای انصاری صاحب بھی تھے، انہوں نے بھی بتایا کہ مینرلوں کی ریپیئرنگ جو تھوڑی سی باقی ہے اس کو بھی کل تکمیل کر دیں گے۔ ان کاموں کی تکمیل کے ضمن میں آج یہ دو مقامات پہ دورے کیے گئے۔ نقیب ملت فرشتہ اسدالدین صاحب، صدر مجلس رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر یہ تمام بستی برتی آبرسانی مسائل کو حل کرتے جا رہے ہیں، انشاءاللہ آئندہ بھی کرتے رہیں گے۔ شکریہ۔ صرف خوابوں سے نہیں گھر بنتے ہیں ارادوں سے۔ ایم ایس ٹیکنو اینڈ کمپنی بلڈرز اینڈ ڈیولپرز لے کر آئے ہیں ایک نیا پروجیکٹ، سابر ایسٹ عمر انکلیف سپر ڈیلکس کنسٹرکشن، شاہوں کے شہر حیدرآباد میں، چار مینار کے دامن میں، صرف ایک کلومیٹر کے فاصلے پر اعظم پورہ فرحت نگر علاقے میں، ایبٹس کوٹھی ملک پیٹ سے صرف 15 منٹ کے فاصلے پر، گراؤنڈ پلس 5 فلورز کی بلڈنگ جہاں 2 BHK اور 3 BHK کے فلیٹس دستیاب ہیں۔ زکی اینڈ ایسوسیٹس کی جانب سے بہترین سٹرکچرل ڈیزائننگ کا مایانات سٹرکچر، 24 آورز واٹر سپلائی، پارکنگ فیسلٹی، مسجد اور پلے گراؤنڈ کے قریب، جی ایچ ایم سی اپروف لون اور انسٹالمنٹس کی سہولت کے ساتھ بکنگ سٹارٹ۔ مزید تفصیلات کے لیے ربط کریں 9995902386، 9995902386، 9581528002، 9493854625